بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, انڈیس ٹیکس ماسٹر کی جانب سے آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو, ہم نے پیپر شروع کیا ہے ایئرپورٹ سیکیورٹی بورڈز کا, جو کہ 2 جنوری 2020 کو یہ پیپر ہو چکا ہے. آج اس کا پارٹ 4 اپلوڈ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میتھمیٹک پورشن کا ہم نے شروع کیا ہے, تو شروع کرتے ہیں کوشچن نمبر 22 کو. دیکھیں دوستو, کوشچن تھوڑا سا ڈم نظر آ رہا ہے, لیکن میں پڑھتا جاؤں گا, آپ دیکھتے جائیں. کوشچن کچھ اس طرح سے کہ پور بوائے شیئر سرٹن اماؤنٹ آف منی, چار لڑکے کچھ رقم اکٹھا کر رہے ہیں, اکٹھا کر لیتے ہیں. دا فرسٹ ریسیو 1/6 آف اٹ, پہلے لڑکے کو 1/6 حصہ ملتا ہے. دا سیکنڈ 1/4, دوسرے کو 1/4, اینڈ دا تھرڈ 1/2, اور تیسرے کو 1/2 حصہ ملتا ہے, اور آخری کو اینڈ دا فورتھ ریسیو $5, اور آخری کو $5 ملتے ہیں. تو ٹوٹل کتنے پیسے ان لڑکوں نے جمع کیے ہیں؟ اسی کوشچن کو ایمیسوڈ میں لکھ چکا ہوں, وہاں سے دیکھتے ہیں. دوستو دیکھیں ذرا, یہاں سے آپ کو صحیح طرح سمجھ آئے گا. دس از دا کوشچن. چار لڑکے کچھ اماؤنٹ جمع کرتے ہیں, پہلے لڑکے کو 1/6 حصہ, دوسرے کو 1/4, تیسرے کو 1/2, اور چوتھے کو $5 ملتے ہیں. تو انہوں نے کتنے پیسے جمع کیے تھے؟ اس طرح کے کوشچن کو کیسے سالو کرتے ہیں دیکھیں دوستو. دیکھیں, سپوز فرض کرے ہمارے پاس ٹوٹل رقم جو ہے نا, لیٹ ایکس بی دا ٹوٹل, ایکس بی دا ٹوٹل, ایکس جو تھا وہ ٹوٹل تھا. اب اسے ایکس میں سے اگر ہم ان تینوں کے حصے مائنس کریں, ایکس مائنس یہ 1/6, 1/4 اور 1/2, تو یہ ہمارے پاس 5 آنا چاہیے. تو 1/6 ضرب ایکس, اس کا مطلب ہے 1/6 1/6 جمع 1/4 کا مطلب ہے اس کو ایکس سے ضرب دینا, کیوں ایکس ٹوٹل ہے. 1/4 جمع 1/2, تو اس کا آنسر آنا چاہیے 5, کیونکہ ٹوٹل میں سے اگر ان تینوں کا حصے ہم مائنس کریں تو آخری بندے کو, چوتھے بندے کو $5 ملتے ہیں. سمجھ آ رہی ہے دوستو بات؟ یس, اوکے. اب اس کو اگر عمل کریں, ایکس جمع ایکس بٹ چھ جمع ایکس بٹ چار, اس کا ایل سی ایم آ جائے گا 12. تو اس کو ایسے کریں گے, ایکس مائنس اس کا 12 ایل سی ایم آ جائے گا. تو ہمارے پاس اب پہلے آ جائے گا 2x جمع 3x اور جمع 6x آ جائے گا, ٹھیک ہے. اور اس کا ہول ڈیوائڈیڈ بائی 12 از اکول ٹو 5. اب یہ ہمارے پاس آ جائے گا x مائنس, ان کو اگر آپس میں جمع کریں تو 6, 9, 11, 12, 11, تو یہ 11x بن جائے گا. 11x ڈیوائڈیڈ بائی 12 از اکول ٹو 5. اب 12 کو دونوں سائڈ سے ضرب دے دیں تو 12x آ جائے گا, مائنس 11x از اکول ٹو 12 ضرب 5, 60 آ جائے گا. تو x کی قیمت ہمارے پاس آ جائے گی 60. تو انہوں نے کتنے پیسے جمع کیے تھے؟ 60. اب دیکھیں ذرا, پہلے بندے کو کتنے پیسے ملتے ہیں؟ 1/6 ضرب 60, اس کو 10 روپے مل گئے. اس کو اگر آپ کل کریں, دوسرے کو 1/4 ضرب 60, تو اس کو کتنے ملے؟ 15 روپے, ٹھیک ہے دوستو. اور تیسرے کو کتنے ملے؟ 1/2, 1/2 ضرب 60, اس کو مل گئے 30 روپے. اور آخری کو 5 روپے بچ گئے, تو وہ آخری بندے کو مل گئے, تو ٹوٹل 60 آ گئے. تو اس کوشچن کا آنسر ہمارے پاس ہے 60. دیکھتے جائیں اس آنسر کا, یہ ہمارے پاس اس کا آنسر ہے, دیکھیے آپشن سی کریکٹ آپشن, اس میں آپشن سی ہے. اس طرح کوشچن نمبر 23 کو ذرا دیکھیں. 23 یہ ایزی کوشچن ہے, اس کو ذرا جلدی جلدی آپ کو کریں, یہ خود کر لینا میں, لیکن تھوڑا طریقہ آپ کو بتاتا ہوں. یہ پہلا ہے 8.01 ضرب 24.01 ڈیوائڈیڈ بائی 1.903. اس کو اگر آپ حل کرو گے تو اس سے آپ کو ملے گا
01 और 06 ऑप्शन ए इसका करेक्ट ऑप्शन ऑप्शन ए है। इधर क्वेश्चन नंबर 24 100 जमा 82 यानी 182 इसका स्क्वेयर रूट निकालोगे तो इसका आंसर आएगा 13.49। तो इसमें 13.49 नहीं है, तो करेक्ट ऑप्शन इसमें ऑप्शन डी है। क्वेश्चन नंबर 25 को देखिए, 25 नंबर ये हमारे पास है 60.041 जरबे 0.044 और डिवाइडेड बाय 0.001118 118। ठीक है दोस्तों, इसको अगर आप हल करोगे तो इससे आपको 2238 तो उसको राउंड करोगे तो आपको मिलेगा 2239। तो करेक्ट ऑप्शन इसमें ऑप्शन बी है। अब ये दो क्वेश्चन, बाकी क्वेश्चन थोड़े से लेंथी है तो इसको बाद में हल कर लूंगा दोस्तों, आज के लिए इतना काफी है। तो जिन दोस्तों को वीडियो पसंद आई है, समझ गए तो प्लीज चैनल को भी सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर लाजमी करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग।